আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা রাসূলিহিল কারীম আম্মা বা'দ ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ইয়া বানি আদমা ক্বাদ আনজালনা আলাইকুম লিবাসান ইউআরি সাওআতিকুম ওয়া রীশা ওয়া লিবাসুত তাকওয়া যালিকা খায়র। নাজরীনে গিরামি, পিছলি নশিস্ত মে হাম ওর আপ জিন বাতোঁ কো সুন রহে থে ও ইয়ে কে পাঁচ চিজেঁ বদবখতি কি আলামত হ্যায়। ফজল ইবনু আয়াদ রহমতুল্লাহ আলাইহ কা প্যারা কৌল কে পাঁচ চিজেঁ বদবখতি কি নিশানি হ্যায়, জিসমে সে দো বাতেঁ আপকে সামনে আইঁ। পহলি বাত, আল কসওয়াতু ফিল কলব, দিল কা সখত হোনা বদবখতি কি আলামত হ্যায়। অর দিল জব সখত হোতা হ্যায় তো দূসরি বাত উসি মে এড করেন, জুমুদুল আইন, আঁখে খুশক হো জাতি হ্যায়। আঁখোঁ কা খুশক হোনা ইয়ে ভি বদবখতি কি আলামত হ্যায়। তিসরি চিজ জো বয়ান কি গই ও ইয়ে কিল্লাতুল হায়া, হায়া কা কম হো জানা। হায়া, শর্ম, ইয়ে বড়ি আচ্ছি সিফত হ্যায়, বড়ি নুমায়া সিফত হ্যায় শরিয়তে ইসলামিয়া কি। কিউ? ইসলিয়ে কে জিস কিসি কে আন্দর হায়া হোতি হ্যায় ও সরাপা খায়র হোতা। আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ইরশাদ ফরমায়া, আল হায়াউ লা ইয়াতি ইল্লা বি খায়র, কে হায়া সরাপা খায়র কা নাম হ্যায়, জিসকে আন্দর হায়া হোতি হ্যায়, শর্ম হোতি হ্যায়, উসকে জারিয়ে খায়র আর ভালাই কে কাম উজুদ মে আতে হ্যায়। আর আপকো পাতা হোনা চাহিয়ে কে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি ও মশহুর হাদিস মুত্তাফাক আলাইহি রিওয়ায়াত বুখারী আর মুসলিম দোনো কে আন্দর মওজুদ, কে আল ঈমানু বিযু ওয়া সাবুনা শুবা, কে ঈমান কি 70 সে জাদা শাখে হ্যায়। আফজলুহা কওলু লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, সবসে আফজল ইয়া সবসে বড়ি ঈমান কি শাখ ইয়া সবসে বড়ি নেকি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ কা কহনা হ্যায়। ওয়া ইমাতাতুল আযা আনিত তরীক, আর ঈমান কি সবসে নিচলি শাখ, সবসে ছোটি শাখ, রাস্তে সে তকলিফ দা চিজ কো হটা দেনা হ্যায়। আপ গৌর করেন হাদিস পর কে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে পহলি চিজ কো ইয়ানি ঈমান কি শাখে 70 সে জাদা হ্যায় জো সবসে আলা হ্যায় উসকা তাজকিরা কর দিয়া, আর জো সবসে আদনা হ্যায় জো সবসে কমতর নেকি হ্যায় উসকো ভি বয়ান কর দিয়া। উসকো বয়ান করনে কে বাদ খুসুসিয়ত কে সাথ আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ফরমাতে হ্যায়, ওয়াল হায়া শুবতু মিনাল ঈমান, কে হায়া ভি ঈমান কা জুজ হ্যায়। কিয়া মতলব? আল্লাহ কে নবী নে আউয়াল আখির বতায়া, আলা আদনা বতায়া, আর কিসি কা তাজকিরা নেই কিয়া ইস হাদিস মে, তাজকিরা সিরফ হায়া কা কিয়া, কে হায়া ভি ঈমান কা এক জুজ হ্যায়। ইসসে উলামা মাসালা নিকালতে হ্যায় কে হায়া ঈমান কা এসা জুজ হ্যায় কে আগর ইনসান কে আন্দর হায়া হো, শর্ম হো, তো সারে কাম আচ্ছে হোতে, সরাপা খায়র কা মুরাক্কাব হো জাতা হ্যায় ও ইনসান আগর উসকে আন্দর হায়া হোতি। লেকিন আগর ইনসান বেহায়া হো যায়, বেশর্ম হো যায়, কুছ ভি করে, জো করনা চাহে করে। ইসিলিয়ে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ইরশাদ ফরমায়া, ইন্না মিম্মা আদরাকা আন-নাস মিন কালামিন নবুওয়াতিল উলা ইযা লাম তাসতাহি ফাসনা মা শিত, কে সাবিকা উম্মতো মে সে জো চিজে ইস উম্মত মে বাকি হ্যায় উনমে সে এক ইয়ে ভি হ্যায় কে ইযা লাম তাসতাহি ফাসনা মা শিত, কি জব তুমারে আন্দর শরম নেই, হায়া নেই, তো জো জি চাহে করো। পতা চলা হায়া এক আচ্ছি সিফত হ্যায় লেকিন জব দিল সখত হোতে হ্যায় তো হায়া ভি ইনসান কে আন্দর সে ধীরে ধীরে রুখসত হোনে লাগতি হ্যায়। আর জব হায়া ইনসান কে আন্দর সে খতম হো জাতি হ্যায় তো সমঝ লিজিয়ে কে ইনসান বহুত দূর কি গুমরাহি মে চলা যাতা হ্যায়। হায়া ইতনি আচ্ছি সিফত হ্যায় কে আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা খুদ ইস সিফত সে মুত্তাসিফ হ্যায়, আল্লাহ ভি হায়া করতা হ্যায়। জেসে কে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে ইরশাদ ফরমায়া, ইন্না আল্লাহ হাইয়ুন করিমুন লা ইস্তাহি মিন আবদিহি ইযা রাফা ইয়াদাইহি ইলা আস-সামা আন ইয়ারুদ্দাহুমা সিফরা, কে আল্লাহ তাআলা হাই হ্যায়, করিম হ্যায়, জব বান্দা আপনে দোনো হাতোঁ কো আসমান কি তরফ উঠাকর আল্লাহ সে ফরিয়াদ করতা হ্যায়, আপনে দামন কো পসারতা হ্যায়, আল্লাহ সে মাঙ্গতা হ্যায়, তো আল্লাহ তাআলা শরমা জাতা হ্যায়, আল্লাহ তাআলা কো হায়া আ জাতি হ্যায়,
کہ اپنے بندے کے ہاتھوں کو خالی لوٹا دے. اللہ حیا کرتے ہیں, اللہ شرماتے ہیں, سبحان اللہ, کہ بندے ہاتھ اٹھائیں انہیں خالی لوٹا دے, ان کی مانگ پوری نہ ہو, ان کی دعا قبول نہ ہو, اللہ کو حیا آ جاتی. پتا چلا حیا صفت ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی اس سے متصف ہیں. ہاں مگر اللہ تعالیٰ اپنی شان کے اعتبار سے حیا کرتے ہیں. اور یہ اتنی اہم صفت ہے کہ فرشتے بھی حیا کرتے ہیں, فرشتوں کے اندر بھی حیا پائی جاتی ہے. مثال کے طور پر وہ واقعہ ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں لیٹے ہوئے تھے اور آپ کے کپڑے تھوڑے یہاں وہاں منتشر تھے, پورے طرح سے آپ کے بدن ڈھکے ہوئے نہیں تھے. اتنے میں دروازے پر دستک ہوتی ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر بلا لیا اور آپ جیسے لیٹے تھے ویسے ہی لیٹے رہے, آپ کے کپڑے جیسے تھے ویسے ہی تھے, آپ نے درست نہیں کیا. تھوڑی دیر کے بعد پھر دروازے پہ دستک ہوئی, پتہ چلا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے. آپ ویسے ہی لیٹے رہے ویسے ہی رہے, اپنے کپڑے کو درست نہیں کیا, ان کو بھی اندر بلا لیا. پھر تھوڑی دیر کے بعد دروازے پر دستک ہوئی, پتہ چلا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ہوئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دینے سے پہلے اپنے آپ کو صحیح کر لیا, لیٹے ہوئے تھے اٹھ کر بیٹھ گئے, اپنے کپڑے کو پوری طرح سے اپنے جسم پر ڈھانپ لیا, پھر اجازت دی کہ عثمان کو اندر بلاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیوں کیا؟ سوال ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں, اے میرے صحابہ, عثمان وہ شخصیت ہیں کہ فرشتے ان سے حیا کرتے ہیں تو میں کیوں نہ حیا کروں. پتہ چلا کہ حیا ایک اتنی عمدہ صفت ہے, اتنی پیاری صفت ہے کہ فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اور خود ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن ہی سے شرم و حیا کے پیکر تھے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بارے میں کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کنواری دوشیزاؤں سے زیادہ جو اپنے خیموں میں رہتی ہیں, گھروں میں رہتی ہیں, پردے میں رہتی ہیں, وہ دوشیزائیں, وہ کنواری لڑکیاں جو شرمیلی ہوتی ہیں, ان سے کہیں زیادہ شرمیلے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اتنی پیاری صفت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا کرتے تھے. ایک صحابی حیا کر رہے تھے, لوگ ان کو لانتان کر رہے تھے. آپ نے فرمایا دعہو, ان کو چھوڑ دو, حیا کرنے دو, حیا اچھی صفت ہے. تو ناظرین گرامی, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج ہم اور آپ جس دور میں جی رہے ہیں یا جس ماحول میں سانس لے رہے ہیں, یہ ماحول کسی سے چھپا نہیں ہے کہ آج حیا کا کم ہونا نہیں بلکہ بے حیائی کا بازار گرم ہے. بے شرم ہو گیا آج کا معاشرہ, اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مسلم معاشرہ, مسلمان افراد, بلکہ وہ مسلم جماعت جو اپنے آپ کو دیندار تصور کرتے ہیں, نمازوں کے پابند ہوتے ہیں, ایسے مسلم گھرانوں میں بھی دیکھا جاتا ہے کہ ان کے گھر کی عورتیں, ان کے گھروں کی بچیاں, ان کی بیٹیاں بہویں بھی بے پردہ ہو کر گھومتی ہیں. حیا یہ عورتوں کا زیور, مرد کو بھی حیا کرنی چاہیے, عورتوں کو بھی کرنی چاہیے, لیکن عورت سراپا حیا والی ہوتی ہے, پردے والی ہوتی ہے. لیکن آج ہمارے معاشرے میں کس طرح بے حیائی کا بازار گرم ہے, جس نے آزادی کے نام پر عورتوں کو مردوں کے شانہ بشانہ لا کر کھڑا کر دیا. عورتیں جو اپنے گھر کی چار دیواری میں رہنا جانتی تھیں, وہ گھر کی ملکہ ہوتی تھی, گھر کی خاتون ہوتی تھی, اس کی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ اپنے دائرہ کار کو انجام دے. لیکن افسوس کہ آج ہمارا مسلم معاشرہ کس طرح بے حیائی کی طرف جا رہا ہے, اور اس قدر بے حیائی کی طرف چلا گیا, عورت کو ایسا استعمال کیا گیا. اللہ اکبر, کہ آج عجیب لگتا ہے کہ آج کسی بھی چیز کا اگر ایڈورٹائز آتا ہے تو ہر جگہ عورت کی تصویر. موبائل کا ایڈ آیا, عورت کی تصویر. ٹرک کا ایڈ آیا, عورت کی تصویر. کار کا ایڈ آیا, عورت کی تصویر. بائک کا ایڈ آیا, عورت کی تصویر. ہر جگہ عورت, عورت, عورت. عورت کو ہر جگہ لا کر معاشرے نے کھڑا کر دیا. سماج و معاشرے نے, مغربی تہذیب نے حیا کا جنازہ نکال دیا. ناظرین, غور کرنے کی بات ہے کہ ہماری ماں اور بہنیں, ہماری بہو بیٹیاں, جو ہمارے گھر کی زینت تھی, ہماری عزت تھی, ہماری آبرو تھی, لیکن آج معاشرے نے اس طرح
ہم کو بے حیا بنا دیا کہ آج ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ آج ہماری بہو بیٹیاں کس قدر بے پردہ سڑکوں پر بازاروں پر گھومتی ہیں۔ ناظرین، میں یہی کہنا چاہوں گا اس موقع پر کہ ہم اور آپ اپنے معاشرے کو سنبھالنے کی کوشش کریں، اپنے گھروں کی اصلاح کریں، اپنے گھروں میں حیا کا ماحول بنائیں، اپنے بچوں کو بچیوں کو حیا کی تربیت دیں، اور ہماری ماں اور بہنیں جو آج اسلام کو چھوڑ کر غیر اسلامی تہذیب کو اختیار کر کے اپنے آپ کو بے پردہ کرنے میں فخر محسوس کرتی ہیں۔ شاعر کے اس شعر پر میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں۔ شاعر کہتا ہے، اے زن اثر رواں اسلام کے دامن میں آ، اے زن اثر رواں اسلام کے دامن میں آ، بزم زینت جہاں اسلام کے دامن میں آ، کل بھی بخشی تھی تجھے اسلام ہی نے زندگی، آج بھی تیرا محافظ بس یہی اسلام ہے۔ ناظرین گرامی، میں آپ کے سامنے یہ جو باتیں کر رہا ہوں، یہ در حقیقت دلوں کی سختی کا ایک نقصان ہے کہ حیا کم ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ میں کچھ مثالیں دوں آپ کو کہ عورت جس کا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا حیا کے ساتھ ہوتا تھا، پردے کے ساتھ ہوتا تھا۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک شاگرد عطا ابن ابی رباح سے کہا، کیا میں تنہیں جنت کی ایک خاتون نہ بتاؤں؟ کہا، ہاں کیوں نہیں۔ ایک بوڑھی عورت، کالی کلوٹی عورت وہاں سے گزر رہی تھی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو، وہ خاتون جو جا رہی ہے وہ جنتی خاتون ہے۔ وہ کیسے؟ کہا کہ ایک مرتبہ یہ خاتون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اور آنے کے بعد شکایت کرتی ہے کہ مجھے ایک بیماری ہے۔ اس بیماری کی شکایت کی، اور بیماری ایسی ہے مجھ پہ دورہ پڑتا ہے، مرغی کا دورہ کہہ لیجئے یا کوئی ایسی بیماری تھی جس کی وجہ سے اس نے دورہ پڑتا تھا، اور جب دورہ پڑتا تھا تو انہیں بہت تکلیف ہوتی تھی۔ تکلیف ہونے کے ساتھ ساتھ، اذیت ہونے کے ساتھ ساتھ، ان کے کپڑے ان کے جسم سے ہٹ جایا کرتے تھے، وہ بے پردہ ہو جاتی تھی۔ یہ آئیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہنے لگیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایک ایسی عورت ہوں جسے ایک بیماری ہے، مجھے دورہ پڑتا ہے، اور وہ جب دورہ پڑتا ہے تو مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے، ایسی تکلیف کہ مجھے برداشت نہیں ہوتا، اور دوسری بات یہ کہ جب وہ دورہ پڑتا ہے میں اپنے آپ میں نہیں رہتی ہوں، میرے جسم سے کپڑا ہٹ جاتا ہے، میں بے پردہ ہو جاتی ہوں، مجھے ہوش نہیں رہ جاتا، میں اپنے آپ کو پردے میں رکھ نہیں پاتی ہوں، آپ میرے لیے اللہ سے دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ یہ بیماری مجھ سے دور کر دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر تم چاہتی ہو کہ میں دعا کر دوں تو میں دعا کرنے کے لیے تیار ہوں، میں دعا کر دوں گا، تمہاری بیماری ختم ہو جائے گی، لیکن میں تمہیں ایک بات اور بتاتا ہوں کہ اگر تم اس تکلیف پر صبر کر لو، اس پریشانی، اس مصیبت پر صبر کر لو، تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں، جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اللہ اکبر! وہ صحابیات، صحابہ کی مقدس جماعت، کہ جنت کا نام آتے ہی اچھل پڑتے تھے، وہ لوگ جنت کا نام آتے ہی اچھل پڑتے تھے، جنت کو حاصل کرنے کی تڑپ، وہ اتنا گوارا نہیں کرتے تھے کہ کھجور کھانے کا وقت کیوں ضائع کروں جنت میں جانے کے لیے، ایسے لوگ تھے وہ۔ خاتون نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، گرچہ مجھے تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن آپ نے جنت کی بات کی کہ اگر میں صبر کر لوں، اس تکلیف کو برداشت کر لوں، تو میرے حصے میں جنت آئے گی۔ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں تکلیف کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھے جنت چاہیے۔ دوسری جو بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی، وہ اس پر راضی ہو گئی، یعنی کہا کہ مجھے دورہ پڑے گا، جو تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، میں برداشت کرنے کی کوشش کروں گی، آپ دعا مت کیجئے کہ میری بیماری درست ہو جائے، ٹھیک ہو جائے، مجھے جنت چاہیے۔ لیکن ایک بات انہوں نے کہی کہ ہاں، البتہ اتنا ضرور چاہتی ہوں کہ آپ اتنی دعا تو ضرور کر دیجئے کہ جب دورہ پڑتا ہے تو میں اپنے آپ میں نہیں رہتی ہوں، مجھے ہوش نہیں رہتا ہے، اور میرے جسم سے کپڑے ہٹ جاتے ہیں، میں بے پردہ ہو جاتی ہوں، آپ اتنی دعا کر دیجئے کہ جب دورہ پڑے تو میرے کپڑے میرے جسم سے نہ ہٹ پائیں، میں پردے ہی میں رہوں، بے پردہ نہ ہو سکوں،
کسی غیر مرد کی نظر مجھ پر نہ پڑے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تو دعا کر دیجیے۔ یہاں ہمیں رک کر سمجھنا یہ ہے کہ وہ خاتون اسلام، سبحان اللہ، کیسی خاتون، تکلیف برداشت کر رہی ہے، پریشانی جھیل رہی ہے، لیکن ایسی بیماری میں اسے اپنی حیا یاد آتی ہے۔ وہ اتنی شرم و حیا کی پیکر، سبحان اللہ، کہ اس بیماری کے اندر بھی برداشت نہیں کرتی ہے کہ بے پردہ ہو جائے۔ لیکن آج ہماری ماں اور بہنیں جان بوجھ کر بے پردہ ہو کر بازاروں میں گھومتی ہیں۔ آج ہمارے اندر سے حیا ختم ہو گئی۔ ایک واقعہ شاید آپ نے پڑھا ہوگا، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے کتاب و مناقب الانصار میں یہ بات نقل فرمائی ہے کہ عمر بن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک صحابی، ان کا گزر جنگل سے ہوا۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہماری حیا، ہماری غیرت اتنی مر چکی ہے کہ آج ہمیں احساس بھی نہیں رہ گیا۔ یہ جو واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان چھوڑو، جانوروں کے اندر بھی حیا ہوتی ہے، غیرت ہوتی ہے۔ عمر بن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ جنگل سے گزر رہے تھے۔ انہوں نے واقعہ بیان فرمایا کہ جنگل سے گزر رہے تھے، جاتے جاتے ایک درخت کے پاس دیکھا کہ درخت کے نیچے ایک بندر اپنی بندریا کے ساتھ لیٹا ہوا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد بندر سو گیا، اس کی آنکھ لگ گئی۔ بندریا اپنے شوہر کے پاس سے اٹھی اور دوسرے بندر کے پاس جا کر بے حیائی کا مظاہرہ کیا، بے حیائی اور بے شرمی کی حد کو پار کر گئی۔ دوسرے بندر سے، جو اس کا شوہر نہیں تھا، دوسرے بندر کے ساتھ جا کر منہ کالا کیا، پھر اس کے بعد دوبارہ واپس آ کر اپنے شوہر کے پاس لیٹ گئی۔ عمر بن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اپنی آنکھوں سے منظر دیکھ رہا ہوں۔ بندر اٹھا، بیدار ہوا، اس کی چھٹی حس نے محسوس کر لیا کہ ضرور میری بیوی نے میرے ساتھ خیانت کی ہے۔ بندر نے شور مچانا شروع کیا، جنگل کے سارے بندروں کو اکٹھا کیا اور اس بندریا کو اعتراف کرنا پڑا کہ ہاں، میں نے غلطی کی ہے، میں نے گناہ کیا ہے۔ پھر کیا ہوا جانتے ہیں آپ؟ حیرت انگیز بات، سبحان اللہ، سارے کے سارے بندروں نے مل کر کے اس بندریا کو پتھر سے مار مار کر رجم کر دیا۔ عمر بن میمون کہتے ہیں کہ میں بھی ایک پتھر اٹھایا اور اس بندریا پر مارا۔ دیکھو ناظرین، غور کرو کہ جانور ہے بندر، جن کے اندر یہ ساری چیزیں سمجھ سے باہر ہوتی ہیں، لیکن ان کے اندر بھی حیا، غیرت، سبحان اللہ۔ لیکن آج انسان اس قدر بے حیا ہو گیا، بے شرم ہو گیا۔ تو بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ دل جب انسان کا سخت ہوتا ہے تو حیا بھی کم ہو جاتی ہے اور انسان بے حیا ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے گھروں میں حیا کا ماحول بنائیں، اپنی بچیوں کو، اپنے بچوں کو، عورتوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کریں۔ فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ کی جو بات چل رہی ہے، اس میں سے تین باتیں ہماری ہو گئی: دل کا سخت ہونا، آنکھوں کا خشک ہونا، حیا کا کم ہو جانا۔ چوتھی بات بڑی پتے کی انہوں نے کہی ہے، کہا وَالرَّغْبَةُ فِي الدُّنْيَا، دنیا کی خواہش کا بڑھ جانا، دنیا کے پیچھے دوڑنا، دنیا کے پیچھے بھاگنا، دنیا کو سب کچھ سمجھنا، اپنی زندگی کا مقصد صرف دنیا سمجھنا۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے ضرورت اور ایک ہوتا ہے مقصد۔ ضرورت کو آدمی آگے پیچھے کر سکتا ہے، ضرورت کو آدمی کبھی کرے کبھی نہ کرے ایڈجسٹ کر لیتا ہے، لیکن مقصد، ٹارگیٹ، وہ کبھی اس کو آگے پیچھے نہیں کرتا، اپنے مقصد سے کبھی پیچھے نہیں ہٹتا۔ یہ دنیا کی زندگی ہم سب کے لیے، آخرت کی کامیابی، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، اور دنیا کمانا یہ ہماری ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، کہ ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہوتا ہے، اور میری امت کا فتنہ مال ہے، میری امت کا فتنہ مال ہے، کہ مال کے فتنے میں آدمی جب گرفتار ہو جاتا ہے تو اپنے ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ یہی باتیں انشاءاللہ ہماری پھر جاری رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو
جو باتیں کہی جا رہی ہیں، سنی جا رہی ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.